قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں قرآن مجید میں چار بنیادی اصول کامیابی کے بتائے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں سورة العصر سورہ نمبر 103 میں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ سبحانہ وتعالی وقت کی قسم کا کر کہتے ہیں کہ تمام انسان خسارے میں ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے. وعملوا الصالحات, اور اس کے بعد انہوں نے عمل کیا. وتواصوا بالحق, اور حق کی دعوت دی. وتواصوا بالصبر, اور صبر کی دعوت دی. یہ چار ایسے بنیادی اصول ہیں جس کو اپنانے سے ایک انسان کامیاب ہو سکتا ہے.